राजा था पृथ्वी राज, उसको बड़ा अफसोस हुआ। उसने कहा अगर ऐसा ही मामला हुआ तो हुकूमत भी हमारी जाएगी। उसने अपने एक पंडित को बुलाया जिसका नाम था रामदेव। पंडित था वो, बड़ा तेज तराज था, लोगों से उलझता था, अपने बुतों की झूठी तारीफ करता था, लोगों को अपने मजहब में लाने के लिए उसने PhD किया हुआ था, लोगों को पूरा पूरा मुतमईन करता था हमारे खुदा सच्चे हैं, हमारे खुदा सच्चे हैं, हमारे खुदा ये देते हैं, ये देते हैं, लोगों से उलझ पड़ता था। पृथ्वी राज ने उसको भेजा, जाओ बाबे से उलझो, बातें करो, बास करो, जिस तरह भी हो सके बाबे को यहां से भगा के आओ, जो इनाम मांगोगे मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। लेकिन रामदेव के नसीब कितने अच्छे थे, यूं ही ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी से उलझने लगा, बातें करने लगा, बास करने लगा, सवालात करने लगा। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने उसके चेहरे पे निगाह मारी, फिर ऐसी निगाह मारी अल्लाह अकबर, तैबा से मंगाई जाती है, सीनों में छुपाई जाती है, तौहीद की मैं प्यालों से नहीं नजरों से पिलाई जाती है, नजरों से पिलाई जाती है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की निगाह रामदेव के चेहरे पे पड़ी, फरमाने लगे तू मुझसे उलझने के लिए आया है, सवालात करने के लिए आ रहा है, बास करने के लिए आ रहा है, मैं तो तेरी पेशानी में नूरे ईमान को देख रहा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ो। ख्वाजा ने इतना ही कहा, रामदेव पंडित उसकी जुबान पे जारी हो गया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। लोगों ने जाके बताया, लो जी रामदेव भी गया, पंडित भी गया, जिस पर तुम्हें मान था वो चला गया। ख्वाजा मोइनुद्दीन ने नाम रखा उसका अब्दुल्ला। क्या नाम रखा? हजूर फरमाते हैं अल्लाह ताला का नाम ये अब्दुल्ला अल्लाह को बड़ा ही नाम प्यारा है, बड़ा ही प्यारा नाम है, ये नाम रखा करो। नाम अब्दुल्ला रखा, रामदेव का नाम हो गया अब्दुल्ला। अब्दुल्ला हजरत अब्दुल्ला, हम तो कहेंगे हजरत अब्दुल्ला, वो तो अल्लाह के वली बन गए। उसने कहा हुजूर कभी उधर बैठते हो, कभी इधर बैठते हो, कभी उधर लोग तंग करते हैं, कभी इधर परेशान करते हैं, मेरे बाप दादे की जद्दी पुश्ती मेरी जमीन है अपनी, वो मैं सारी आपको हदिया पेश करता हूं, वो कबूल फरमाएं, अपना आस्थाना बनाएं, मस्जिद बनाएं। उसने जमीन पेश कर दी, आपने मस्जिद बनाई, खानका बनाई, अपनी जगह पे डेरा लगाया, तबलीग शुरू कर दी। फिर क्या था, पृथ्वी राज को बड़ा ही गुस्सा आया। उसने कहा रामदेव भी चला गया, हजारों की तादाद में लोग चले गए, उसे एक बंदे पे मान था जिसका नाम था जिपाल जोगी। उसे बुलाया गया और कहा मुंह मांगा इनाम दूंगा। इस तरह का एक फकीर आया है, यहाँ तो बड़ा जादूगर है, यहाँ कामल सूफी है, हमें समझ नहीं आ रही, लोग धर्म को छोड़ के उसके मजहब को कबूल कर रहे हैं, अगर तू लोगों से अपना मजहब बचा लिया, मुंह मांगा इनाम मैं तुझे दूंगा। जिपाल जोगी ने कहा ये मेरे बाएं हाथ का खेल है, फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मेरे पास 3 कमाल हैं। पहला कमाल है मैं सांप बनाता हूं, दूसरा कमाल है मैं आग बरसा लेता हूं, तीसरा कमाल है मैं हवा में भी उड़ लेता हूं। उसने तीनों कमाल, उसने कहा ये तो बड़े कमाल हैं। उसने एक बहुत बड़े मैदान का रेंज किया, सारे इलाके से लोगों को बुलाया गया। बुला वो नहीं रहा, हकीकत में अल्लाह ही बुला रहा है। जरा इकट्ठे हो जाओ ना, मोइनुद्दीन को तबलीग करने का मौका मिले। 150 राजे, 150 राजे, वो यूं समझे 150 वजीर थे, वो मुख्तलिफ अपने अपने इलाकों से आए, उनके लिए कुर्सियां लगाई गई, राजा पृथ्वी के लिए तख्त लगाया गया और आम अवामुन्नास लोग खड़े हो गए, लाखों का मजमा इकट्ठा हो गया। पता चला जिपाल जोगी आया है मोइनुद्दीन को यहां भगाने के लिए। जिपाल जोगी आया, पृथ्वी ने कहा
جو انعام مانگو گے منہ مانگا انعام دوں گا۔ اسی صورت میں اس فقیر کو یہاں سے نکالو۔ اس نے کہا میں سانپ چھوڑوں گا، اس فقیر کو ڈسیں گے اور وہ یہ فقیر مر جائے گا۔ اس نے کہا بڑی بات ہے۔ جیپال جوگی آ گیا، لاکھوں کی تعداد میں لوگ بھی اکٹھے ہو گئے۔ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری اپنی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے سامنے میدان لگایا گیا۔ جو ہی جیپال جوگی نے منتر پڑھا، یہ آنکھوں پہ اثر ہوتا ہے منتر کا، سانپ نہیں ہوتے، آنکھوں پہ اثر ہوتا ہے، ایسے محسوس ہوتا ہے سانپ نکل آئے ہیں۔ تو ہزاروں کی تعداد میں سانپ نکلنا شروع ہو گئے۔ قطب الدین نے عرض کیا حضور وہ دیکھیں نا سانپ ہی سانپ ہے۔ فرمایا بیٹا آیت الکرسی پڑھتے جاؤ، حصار کھینچتے جاؤ، لکیر کھینچتے جاؤ۔ قطب الدین فرماتے ہیں میں نے آیت الکرسی شروع کر دی، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم۔ آیت الکرسی مکمل ہو گئی، حصار مکمل ہو گیا۔ فرمانے لگے اے بیٹا قطب الدین اب پریشان ہونے کی ضرورت ہے، جتنے سانپ تھے لاکھوں کی تعداد میں لوگ یہ منظر دیکھنے آئے، جو ہی لکیر کے ساتھ ٹچ ہوتے سانپ مر جاتے۔ پرتھوی راج پریشان ہو گئے، اب بنے گا کیا؟ جیپال کہنے لگا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، جب پہلوان لڑتے ہیں ایک داؤ نہ چلے تو دوسرا داؤ ہوتا ہے، اب دوسرا داؤ کھیلوں گا۔ اگر لکیر سے آگے سانپ نہیں جا سکتا اوپر سے آگ برساؤں گا۔ اس نے منتر پڑھا، اوپر سے آگ برسانا شروع کی، دائیں بائیں کے درخت بھی جل گئے، لیکن خواجہ کا ایک بال بھی نہ جلا سکی۔ وہ حیران ہو گیا۔ جیپال جوگی بھی خود بھی حیران ہے، پرتھوی راج بھی پریشان ہے، اب بنے گا کیا؟ اب لینے کے دینے پڑیں گے، لینے کے دینے پڑیں گے۔ اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے یہ سارا میدان میں نے لگایا تھا، اب لوگ بھی جائیں گے، رہے گا میرا بھی کچھ نہیں۔ اس نے کہا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اب دیکھو اس نے کچھ منتر پڑھا، کھال کے اوپر بیٹھا، ہوا میں اڑنا شروع کر دیا۔ پرتھوی راج خود بولا او لوگوں اس فقیر کے پاس بھی جادو ہے، جیپال کے پاس بھی جادو ہے، دیکھو جیپال کے پاس جو جادو ہے وہ ہوا میں اڑ رہا ہے، ایسا کمال کا جادو اس فقیر کے پاس ہے، اس مذہب میں چلے جاؤ۔ اگر اس فقیر کے پاس ایسا جادو نہیں ہے تو پھر اپنے دھرم کو مت چھوڑو، اپنے دھرم کو مت چھوڑو۔ اللہ اکبر۔ اتنی بات پرتھوی راج نے جب کہی نا، جیپال جوگی ہوا میں اڑ رہا ہے، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے پاس لکڑی کی کھڑاویں پڑی ہوئی تھی، جو وضو کے وقت آپ پہنا کرتے تھے، لکڑی کی کھڑاویں۔ آپ نے انہیں اٹھایا، ہوا میں پھینک دیا، ہوا میں پھینک دیا، وہ اوپر گئیں، اس کے سر کو تپلا بنا لیا، سر کے اوپر پڑی، خوب برسی۔ خواجہ کی کھڑاویں، خواجہ کے نالین، جوتے مبارک اس کے سر پہ خوب برسے، نیچے آیا۔ اللہ اکبر۔ نسبت والے جوتے تھے، نسبت والے نالین تھے، نسبت والی کھڑاویں تھیں، اس کا فیض کیوں نہ ملے؟ نیچے آیا، اس کی زبان پہ بے ساختہ کلمہ جاری ہو گیا، پڑھنے لگا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لاکھوں کا مجمع ہے، جیپال جوگی نے کلمہ پڑھا، اپنے چیلوں سے کہنے لگا او میرے چیلو، جو کچھ میرے پاس ہے مادیت ہے، جو کچھ اس فقیر کے پاس ہے روحانیت ہے، جو کچھ میرے پاس ہے وہ جادو ہے، جو کچھ اس فقیر کے پاس ہے وہ حقیقت ہے، وہ کرامت ہے۔ میں تو اس کے جو نانا جان ہے، میں ان کا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوتا ہوں۔ چیلو نے بھی اسلام قبول کیا۔ پرتھوی راج نے دیکھا لاکھوں کے مجمع کے اندر اس نے مجھے شرمندہ کر دیا ہے، کہنے لگا ایسی سزا دوں گا، تجھے سولی پہ چڑھا دوں گا، تجھے قتل کر دوں گا، تیریاں بوٹیاں کر دوں گا۔
اس نے آگے سے کیا جواب دیا؟ تو بن کے ترش رو مجھے اذا ہزار دے، یہ وہ نشہ نہیں جسے ترشی اتار دے، یہ وہ نشہ نہیں ہے جسے کوئی دمکی اتار دے، یہ نور ایمان کا نشہ ہے۔ اب جان تو جا سکتی ہے پر دل سے ایمان نہیں جا سکتا، جو کچھ مرضی کر لے۔ اللہ اکبر۔ پھر کیا تھا؟ لاکھوں لوگوں نے امام الانبیاء کا کلمہ